नाज़रीन आदाब, 22 मार्च 2022 मुताबिक 18 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शाया अहम खबरों के मुताबिक उत्तराखंड असेंबली इंतखाबात के बाद नई हुकूमत की तश्कील को लेकर जारी कवायद पर अब ब्रेक लग गया है। पुष्कर सिंह धामी को मुकन्नना पार्टी का सरबराह मुंतखब कर लिया गया है। इसके साथ उनके फिर से वजीर आला बनने पर मुहर भी लग गई है। देहरादून में बीजेपी के अराकीन असेंबली की मीटिंग में शामिल होने पहुंचे वजीर दिफा राजनाथ सिंह और मुआविन ऑब्जर्वर मीनाक्षी लेखी ने इसका ऐलान किया है। वहीं दूसरी जानिब बीजेपी की कानून साज पार्टी ने पीर के रोज डॉक्टर प्रमोद सावंत को अपना लीडर मुंतखब कर लिया। मरकजी वजीर नरेंद्र सिंह तोमर ने सहाफियों को बताया कि डॉक्टर सावंत के नाम पर वालपाई के रुकन असेंबली विश्वजीत राणे, रुकन असेंबली मून गुडीनो, रवि नायक, नीलेश किब्राल और रोहन खोतने ने मोहर लगाई है। सदर जमहूरिया हिंद रामनाथ कोविंद ने पीर के रोज राष्ट्रपति भवन में साल 2022 के लिए मुनक्किद पद्म अवार्ड की तकरीब के पहले मरहले में मुख्तलिफ शोबों में नुमाया ताबुन देने वाले 64 लोगों को पद्म अवार्ड से सरफराज किया। इस साल कुल 128 अफराद को इन अवार्ड के लिए मुंतखब किया गया है। अवार्ड तकरीब का दूसरा मरहला 28 मार्च को मुनक्किद किया जाएगा। सदर जमहूरिया के हाथों पद्म अवार्ड पाने वालों में साबिक डिफेंस चीफ CDS जनरल बिपिन रावत पसमर्ग और गीता प्रेस के आजहानी चेयरमैन राधे श्याम खीमिका, कांग्रेस लीडर गुलाम नबी आजाद, टाटा सेंस के चेयरमैन N चंद्रशेखरन, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस यानी IAS और CAG राजीव महर्षि, कोविशील्ड वैक्सीन बनाने वाली सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साइरस पूनावाला शामिल है। चीन के सूबे गोंगेश में मुसाफिर बरदार तैयारा पहाड़ी पर गिरकर तबाह हो गया, जिसमें 133 अफराद सवार थे। गैर मुल्की खबरसा इदारे ने चीनी मीडिया के हवाले से बताया कि तैयारे को नमींग से गुआंग का सफर तय करना था। हुकाम की जानिब से ताहाल हादसे में हलाकतों या जख्मी अफराद के बारे में तस्दीक नहीं की गई है। ताहम खदशा जाहिर किया जा रहा है कि जहाज में मौजूद तमाम मुसाफिर हलाक हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को कहा कि वो कोरोना वायरस के मुतासरीन के खानदानों को मुआवजे की रकम देने में मुबैना धोखाधही की जांच का हुक्म देने की मरकज को इजाजत दे सकता है। बेंच ने कहा कि जिनकी पहले ही मौत हो चुकी है उनसे मुतालिक दावे करने के लिए वो 60 दिनों की इजाजत दे सकती है। बेंच ने कोविड-19 की वजह से मुस्तकबिल में होने वाली अमवात की सूरत में दावों के लिए 90 दिन का वक्त देने का भी इशारा किया है। कर्नाटक हुकूमत ने कहा है कि जो तालिबात हिजाब की हिमायत में एहतजाज करते हुए प्री यूनिवर्सिटी प्रैक्टिकल इम्तिहानात में शरीक नहीं हुए थे, अब उनके लिए दोबारा इम्तिहान मुनक्किद नहीं किया जाएगा। कबलजी हुकूमत ने इशारा दिया था कि वो तालिबात दोबारा इम्तिहान में शामिल हो सकती हैं। एक और खबर के मुताबिक उमर खालिद को अब जमानत के लिए 23 मार्च यानी कल तक का इंतजार करना पड़ेगा। दिल्ली कोर्ट ने दिल्ली तशद्दुद के मुल्जिम उमर खालिद की जमानत अर्जी पर फैसला 23 मार्च तक के लिए मुलतवी कर दिया है। अब इस मामले पर आइंदा समाअत 23 मार्च को शाम 4 बजे होगी। पद्मश्री डॉक्टर मंसूर हसन ने डॉक्टर इक़्तिदार फारूकी की अंग्रेजी तसनीफ मुस्लिम सोसाइटीज के दूसरे एडिशन का इजरा किया। इस एडिशन में 51 मुस्लिम अक्सरियती ममालिक की शरफ़ानदगी, इक़्तिसादी हालात, इंसानी तरक्की के इशारे और कुदरती वसाइल की दस्तयाबी पर एक नया बाब शामिल किया गया है। इसके अलावा आलमी दर्जाबंदी के साथ पौधों और मादनियात पर, इस्लाम के इब्तदाई दौर में साइंसी और तकनीकी तरक्की पर भी मज़ामीन शामिल हैं। मौलाना राबिया हसन नदवी और मौलाना कल्ब सादिक के अहम तारुफी कलमात के अलावा हमदर्द यूनिवर्सिटी के चांसलर सैयद हामिद का इल्मी पेशरफ्त भी किताब का हिस्सा है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की फैकल्टी ऑफ यूनानी मेडिसिन के शोबे तहफ़्फ़ुज़ी और समाजी तिब के ज़ेर एहतमाम फैकल्टी मेंबरान और यूनानी अतिब्बा के लिए 6 रोज़ा CME प्रोग्राम की इफ्तिताही तक़रीब आज मुनक्कद हुई, जिससे खिताब करते हुए मेहमान खुसूसी डॉक्टर मुख्तार अहमद कासमी, मुशीर यूनानी वजारत आयुष ने कहा कि CME प्रोग्राम मेडिकल फैकल्टी और प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स के लिए तिब्बी और फनी सलाहियतों को बढ़ाने में बहुत मददगार होते हैं। डॉक्टर मुख्तार ने दुनिया भर में यूनानी इलाज की बढ़ती हुई मकबूलियत पर रोशनी डाली। प्रयागराज के एक मेडिकल कॉलेज में काम करने वाले पंकज पटेल का गला काट कर कत्ल कर दिया गया। उसकी खून में लथपथ लाश कॉलेज कैंपस के अंदर बने सरकारी क्वार्टर से मिली है। उन्हें आखिरी बार 18 मार्च की रात को देखा गया था। फोन न उठाने पर करीबी दोस्त सुबह कमरे में पहुंचे तो वाक़े का इल्म हुआ। पुलिस ने लाश को अपने तहवील में ले लिया है और पूछगछ में मसरूफ है। विकास और सुरक्षा समिति देवबंद की जानिब से हाईवे पर वाक़े एक बैंक्वेट हॉल में होली मिलन प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें शहर की समाजी और सियासी हिंदू मुस्लिम शख्सियात ने शिरकत की। प्रोग्राम की सदारत साबिक वजीर सईदुज़्ज़मान ने की। प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी के तौर पर तहसीन खान एडवोकेट और डॉक्टर अनीस अंसारी ने शिरकत की।
اس موقع پر نواب اختر، چودھری اومپال سنگھ اور نسیم انصاری ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہندوستان کثیر المذاہب ملک ہے اور یہاں کے باشندے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اپنے تہوار مناتے ہیں۔ اپنے صدارتی خطاب میں سابق وزیر سعید الزماں نے کہا کہ ہولی کا تہوار رنگوں کا تہوار ہے۔ اس تہوار میں روٹھے ہوئے لوگوں کو پیار محبت کے ساتھ منایا جاتا ہے اور آپس میں ایک دوسرے پر رنگ ڈال کر دل صاف کر کے گلے ملا جاتا ہے۔ آج ہمیں آپس میں بھی ایک دوسرے کو ہولی کے رنگوں کے ذریعے سے یہی پیغام دینا چاہیے۔ کرناٹک ہائی کورٹ نے حجاب معاملے پر داخل تمام عرضیوں کو یہ کہتے ہوئے خارج کر دیا کہ حجاب اسلام کا لازمی حصہ نہیں ہے، لہٰذا جن تعلیمی اداروں میں حجاب پر پابندی عائد کی جا رہی ہے وہ جائز ہے۔ ایسے میں بعض ترقی پسند ہے جو یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ حجاب پوش خواتین کی خود اعتمادی میں کمی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ مردوں کے برابر کام نہیں کر سکتی۔ ریاست کی راجدھانی لکھنؤ میں برقع ایونجر کے نام سے مشہور سید عظمیٰ پروین نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ حجاب میں رہتے ہوئے بائک رائیڈنگ کرتی ہیں۔ ان کا دعویٰ ہے کہ ریاست بھر میں بائک رائیڈنگ میں ان کا کوئی مقابل نہیں۔ انہوں نے کہا کہ عدالت عظمیٰ سے امید ہے کہ عدالت ان تمام لڑکیوں خواتین کے حق میں فیصلہ سنائے گی جو حجاب پہننا پسند کرتی ہیں۔ اتر پردیش قانون ساز کونسل کے 36 سیٹوں کے لیے 9 اپریل کو ووٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ ایس پی نے 35 امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی بی جے پی نے پہلی بار 30 اور دوسری بار 6 امیدواروں کی فہرست جاری کی۔ ٹکٹ کی تقسیم میں ایس پی نے یادو مسلم تو بی جے پی نے ٹھاکر پسماندہ طبقے کو ترغیب کرنے کی کوشش کی ہے۔ معروف سماجی کارکن اور کورونا کی مہلک وبا کے دوران بلا تفریق مذہب و ملت سماجی خدمات انجام دینے والے امداد امام کو سماجی خدمات کے میدان میں ان کو بہترین کارکردگی پر پدم بھوشن ڈاکٹر کلب صادق ایکسیلنس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ایوارڈ اور سرٹیفکیٹ دیتے ہوئے مولانا ڈاکٹر کلب سبطین نوری نے بتایا کہ کورونا مہاماری کے دوران امداد امام کی ٹیم نے مذہب و ملت کی تفریق کے بغیر مرنے والے افراد کے آخری مراسم ان کے مذہب و فقہ کے مطابق انجام دیے، جبکہ مہلکین کے رشتہ دار ان کو چھونے سے ڈر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ امداد امام جیسے خدمات گزار افراد قوم و ملت کے لیے باعث فخر ہیں۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق ماسکو کی جانب سے ماریوپول کو ہتھیار ڈالنے کی وارننگ کے درمیان یوکرین نے روس کے سامنے جھکنے سے انکار کرتے ہوئے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ایک بار پھر دنیا کو یاد دلایا کہ اگر بات چیت نہیں ہوئی تو یہ ایک عالمی تباہی ہوگی۔ ان کے نائب نے ماریوپول شہر چھوڑنے کے روسی مطالبے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ہتھیار ڈالنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بی بی سی نے کہا کہ روسی وزارت دفاع نے شہر کو ہتھیار ڈالنے کے بدلے میں ایک انسانی راہداری کھولنے کی پیشکش کی تھی۔ اس سے قبل یوکرین کے صدر نے الزام لگایا تھا کہ روس نے ماریوپول میں جنگی جرائم کا ارتکاب کیا ہے۔ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمہ سید علی خامنہئی نے عید نوروز اور نئے ایرانی سال کے آغاز کے موقع پر قوم سے براہ راست خطاب کرتے ہوئے پوری ایرانی قوم اور نوروز منانے والی دیگر اقوام کو مبارکباد پیش کی۔ وہیں اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی نے الگ الگ پیغامات میں نوروزی تہذیب کے حامل ممالک کے سربراہوں کو مبارکباد پیش کی۔ افغانستان کے لیے OIC کے ہیومینیٹیرین ٹرسٹ فنڈ کے چارٹر پر دستخط ہو گئے۔ ہیومینیٹیرین ٹرسٹ فنڈ کے چارٹر پر سیکریٹری جنرل OIC اور صدر اسلامی ترقیاتی بینک نے پاکستانی وزیر خارجہ کی موجودگی میں دستخط کیے۔ چارٹر پر دستخط کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس بات پر زور دیا کہ افغانستان کی سنگین انسانی صورتحال میں فوری امدادی کارروائی کی ضرورت ہے۔ وزیر خارجہ نے OIC کے رکن ممالک، اسلامی مالیاتی اداروں، عطیہ دہندگان اور دیگر بین الاقوامی شراکت داروں سے ٹرسٹ فنڈ میں عطیات دینے کی درخواست کی۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق برطانیہ کے اخبار انڈیپینڈنٹ نے ہفتے کو روز عالمی معاہدے کے مذاکرات میں شریک ایک سینئر عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ کیا کہ ایران کے جوہری پروگرام پر عالمی معاہدہ 48 گھنٹوں کے اندر طے پا سکتا ہے۔ دیگر رپورٹس میں کوئی مخصوص تاریخ نہیں بتائی گئی، لیکن دعویٰ کیا گیا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی جلد از جلد معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔ دی انڈیپینڈنٹ نے مزید کہا کہ پہلی بار 2005 میں طے پانے والے معاہدے کی بحالی سے ایران پر پابندیوں کے خاتمے کی راہ ہموار ہو جائے گی، جس سے وہ مغربی ممالک کو تیل کی برآمدات میں اضافہ کر سکے گا، کیونکہ اس وقت اکثر ممالک توانائی کی فراہمی کے حوالے سے روس پر انحصار کو روکنا چاہتے ہیں۔ امریکی ریپبلکن پارٹی کے رکن پارلیمنٹ جم بینکس نے ایران جوہری معاہدے میں امریکہ کی واپسی پر بائیڈن انتظامیہ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ دہشت گردی میں دنیا کا سب سے بڑا فنڈ بن جائے گا۔
انہوں نے اتوار کو فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ یہ متضاد ہے کہ بائیڈن انتظامیہ ایک ایسے معاہدے پر واپس جائے گی جو باراک اوباما کے وقت تباہ کن تھا۔ سری لنکا کی وزارت تعلیم نے پیر کو کہا ہے کہ ملک میں پیپر کی کمی کی وجہ سے طے شدہ امتحانات کو منسوخ کرنے کے پہلے فیصلے کو تبدیل کر دیا گیا ہے اور اب ملک میں پیپر کی کمی کے باوجود امتحانات مقررہ وقت پر ہی کرائے جائیں گے۔ وزارت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ دارالحکومت سمیت ملک کے مغربی صوبے میں 9ویں، 10ویں اور 11ویں امتحانات 29 مارچ کو اپنے مقررہ وقت پر شروع کیے جائیں گے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔